बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दाहुन क्लास। कैसे हैं प्यारे बच्चों? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। सबसे पहले आप तमाम बच्चों को दार अरकम स्कूल सिला वाली कैंपस की जानिब से ऑनलाइन होम स्कूलिंग प्रोजेक्ट के तहत होने वाले आज उर्दू के छठे लेक्चर में आप सबको दिल की अथाह गहराइयों से खुश आमदीद। प्यारे बच्चों, आज के इस लेक्चर में हम नज़म मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत के बकिया बंद की तशरीह पढ़ेंगे। तशरीह के लिए आप सबको मैं वाइट बोर्ड की तरफ दावत देता हूँ। आए, मैं तशरीह लिखी हुई है, एक तरीका बनाया हुआ है, उसको पढ़ देता हूँ। तो आज हमारे पास बंद नंबर 4 है। कोसों किसी शजर में न गुल थे न बरगुबार, एक एक नखल जल रहा था सूरत चिन्नार, हंसता था कोई गुल न लहकता था सब्ज़दार, कांटा हुई थी सूख के हर शाखे बारदार। गर्मी ये थी कि ज़ीस्त से दिल सबके सर्द थे, पत्ते भी मिस्ल चेहरा मदगूब जर्द थे। नहायत ही बेहतरीन अंदाज में मंजर निगारी पेश की है यहाँ पे मीर अनीस ने। तशरीह का तरीक़ाकार हमारे पास ये होगा कि हम पहले मफ़हूम लिखेंगे, शायरी की तरतीब को तोड़ के नसरी तरतीब में सादा लफ्ज़ों में हम इसका मफ़हूम बयान करेंगे और मफ़हूम से ही आगे हम तशरीह करेंगे। तो यहाँ पे इस बात के अंदर शायर ने पहले मिसरे में ये बात की है कि बहुत दूर तक अगर हम नज़र दौड़ाते हैं, जहाँ तक भी हमारी नज़र जाती है वहाँ तक ना हमें कोई फूल नज़र आता है और ना किसी पौधे या दरख्त पे कोई पत्ते या फल नज़र आते हैं, क्योंकि गर्मी ने सबको झुलसा के ख़त्म कर दिया है। एक एक नखल जल रहा था। नखल से मुराद यहाँ पे लंबे दरख्त की मिसाल ली गई है कि लंबे दरख्त क्योंकि अपनी लंबाई की वजह से सूरज की किरणों से ज़्यादा करीब होते हैं, तो वो ऐसे जल रहे थे जैसे चिनार का दरख्त। चिनार का दरख्त क्या होता है? ये एक ऐसा दरख्त है, इसके अंदर अल्लाह ताला ने ये खूबी पैदा की है कि ये रात के वक्त इसके पत्ते रोशन हो जाते हैं। तो शायर ने इसकी रोशनी और रात को चमकने की जो खसूसियत है इससे तशबीह दी है कि इस तरह वो दरख्त जल रहे थे। तीसरा मिसरा हमारे पास, हंसता था कोई गुल न लहकता था सब्ज़दार। गुल का हंसना यानी फूल जब खिला हुआ होता है तो वह खूबसूरत नज़ारा पेश कर रहा होता है। तो गर्मी के मंजर में फूलों की हंसी ख़त्म हो चुकी थी, कोई फूल मुस्कुरा नहीं रहा था और सब्ज़े जो लहलहा रहे थे, अपनी सब्ज़ी पेश कर रहे थे, उनका सब्ज़ा ख़त्म हो गया, उनकी रंगत उड़ चुकी थी। कांटा हुई थी सूख के हर शाख के बारदार। चौथा मिसरा है कि तमाम शाखें जो पत्तों से, कलियों से, नए फूलों से भरी हुई थीं, वो सब अब गर्मी के बायस सूख चुकी हैं और एक कांटे का नज़ारा पेश कर रही हैं। शाखें बारदार फलों से भरी हुई शाख, तो वो शाखें अब सूख चुकी हैं और कांटों का नज़ारा पेश कर रही हैं। पांचवा मिसरा है, गर्मी ये थी कि ज़ीस्त से दिल सब के सर्द थे। ज़ीस्त जिंदगी को कहते हैं, सर्द होना, मरने के करीब होना, नहायत तंग हालत में होना। शायर कहता है कि गर्मी का ये आलम था कि हर एक मखलूक में से हर जी रूह अपनी ज़िंदगी गुजारने से आरी हो चुका था। वो बहुत तंगी महसूस कर रहे थे, सांस लेने में दुश्वारी पेश आ रही थी। पत्ते मिस्ल चेहरा मदकूक जर्द थे। पत्ते मिस्ल चेहरा मदकूक, मदकूक कहते हैं जिसको तब तक का बुखार हो जाता है। तो तब तक के बुखार की अलामत क्या होती है? जिसमें चेहरा जर्द हो जाता है। अब शायर ने यहाँ पे क्या कहा है कि पत्ते जो सरसब्ज थे, शादाब थे, सब गर्मी की वजह से उनकी सब्जी जो है वो सब्ज रंगत उड़ चुकी है और वो पीलेपन का शिकार हो चुके हैं। इसलिए उनकी मिसाल एक तब तक के मरीज के चेहरे की तरह उनके पत्तों के रंग को तशबीह दी गई है। इसके बाद हम इसमें मजीद जो इजाफी शेर ऐड करते हैं, शामिल करते हैं। इसमें पहला शेर, धूप ने झुलसा दिए सब नन्हे फूलों के बदन और कलियों के लबों से मुस्कुराहट छीन ली। दूसरा इजाफी शेर, चकरा के गिर न जाऊं बड़ी तेज धूप है, मुझको जरा संभाल बड़ी तेज धूप है।
آگے چلتے ہیں ہم پانچویں بند کی طرف. پانچویں بند میں شیر اٹھتے تھے نہ دھوپ کے مارے کچھار سے, آہو نہ منہ نکالتے تھے سبزہ زار سے, آئینہ محل کا تھا مقدر غبار سے, گردوں کو تب چڑھی تھی زمین کے بخار سے, گرمی سے مضطرب تھا زمانہ زمین پر, بن جاتا تھا جو گرتا تھا دانہ زمین پر. تو پیارے بچوں, اس میں الفاظ کے معنی کو میں تھوڑا سا ہائی لائٹ کر دوں کہ شیر اٹھتے شیر جنگل کا جانور, کچھار شیر کے غار کو کہا گیا ہے, آہو ہرن کو کہا گیا, سبزہ زار کھیت فصلیں, آئینہ محل کا سورج کا شفاف چہرہ مقدر تھا, گرد آلود تھا میلا ہو چکا تھا, غبار گرد و غبار کو کہا گیا ہے, گردو آسمان تب چڑھنا زرد رنگ ہو جانا, زمین کا بخار زمین کی تپش, گرمی سے مضطرب تھا مضطرب بے چین, بن جاتا تھا جل جاتا تھا, دانا جو بھی چیز جو بھی ہم دانا سے مراد کسی بھی غذائی اجزاء کی تھوڑی سی مقدار کو مثال لیا گیا ہے. تو اس میں پہلے مصرے میں شاعر یہ کہنا چاہتا ہے کہ شیر جو جنگل کا بادشاہ ہے اور ہر وقت جنگل میں اپنا روز جمائے ہوئے پھرتا رہتا ہے, تو سخت گرمی سے بچنے کے لیے وہ بھی اپنی غار سے اب نہیں نکلتا, ہر وقت اسی میں چھپا رہتا ہے. اور ہرن جو سبزہ زار کھیتوں میں پھرتے ہیں, سیر کرتے ہیں, چلتے ہیں, وہ بھی اب سبزے کے اندر چھپے ہوئے ہیں, اپنے آپ کو گرمی سے بچا رہے ہیں. اور سورج کا جو صاف شفاف چہرہ, خوبصورت چہرہ ہر وقت دکھائی دیتا ہے, تو وہ زمین کے اندر سے اٹھنے والے جو گرد و غبار ہے, جو گرد ہے, جو مٹی ہے, اس کی وجہ سے وہ بھی میلا ہو چکا ہے. اور آسمان کا رنگ زمین کے اندر سے اٹھنے والی تپش کے باعث زرد ہو چکا ہے, اور یوں محسوس ہوتا ہے کہ جیسے آسمان کو بھی بخار ہو چکا ہے, تب تک کا مرض لاحق ہو چکا ہے, جس کی وجہ سے اس کا رنگ بھی پیلا ہو چکا ہے. گرمی سے مضطرب تھا زمانہ زمین پر, زمانہ سے مراد یہاں پہ تمام قسم کی مخلوقات لی گئی ہیں کہ گرمی نے ہر ایک مخلوق میں سے ہر چیز کو, ہر زیرو کو بے چین و بے قرار کر دیا تھا. اور گرمی کا یہ عالم تھا کہ زمین اس قدر تانبے کی طرح سرخ ہو چکی تھی کہ جو چیز بھی زمین پہ گرتی وہ جل بھن کر راکھ ہو جاتی. اس تشریح میں ہم اضافی شعر استعمال کریں گے. پہلا شعر ہے, زمین کی حدت سے آسمان کو بھی چڑھ گیا بخار, بخار ایسا کہ زرد معلوم ہو رہا تھا. دوسرا شعر, تب کا بھی کئی ماہ سے ہے سلسلہ جاری, لے جائیں گے سفر میں جو ٹلے ایک باری. آخری بند ہمارے پاس نمبر کا ہے چھٹا بند. چھٹے بند میں گرداب پر تھا شعلہ جوالہ کا گماں, انگارے تھے حباب تو پانی تھا شرر فشاں, منہ سے نکل پڑی تھی ہر موج کی زبان, تہ پر سب نہنگ تھے مگر لبوں پر تھی جان, پانی تھا آگ گرمی روزے حساب تھی, ماہی جو سیخ موج تک آئی کباب تھی. بہت ہی بہترین انداز میں گرمی کے منظر کو یہاں پہ پیش کیا ہے شاعر میر انیس نے. تو پہلے مصرے کے اندر وہ کہتے ہیں, گرداب کا شعلہ جوالہ کا گماں. گرداب پانی کی جہاں پہ ایک گول چکر میں پانی گھومتا ہے, تو شاعر کہتا ہے اس کو گرداب کہا جاتا ہے, پانی کا گول چکر میں گھومنا. تو شاعر کہتا ہے کہ اس گرداب پر جب پانی کے بلبلوں کو دیکھا جاتا تو یوں محسوس ہوتا کہ کوئی آگ کا شعلہ بھڑک رہا ہے. انگارے تھے سب حباب, جو بلبلے پانی کے اندر پیدا ہو رہے تھے وہ انگاروں کا نظارہ پیش کر رہے تھے, اور پانی جو اچھل رہا تھا شرر فشاں چنگاریاں پھیلانے والا. شرر فشاں سے مراد چنگاریاں پھیلانے والا, کہ تمام بلبلے آگ کے انگاروں کا نظارہ پیش کر رہے تھے, اور جو پانی اڑ رہا تھا وہ پانی یوں محسوس ہوتا کہ جیسے اس کے اندر آگ کی چنگاریاں پھیل رہی ہیں. منہ سے نکل پڑی تھی ہر موج کی زبان. بہت ہی خوبصورت یہاں پہ منظر نگاری کی گئی کہ موج لہر کو کہا جاتا ہے, پانی کے اندر سے اٹھنے والی لہر. پانی جب ابل رہا تھا سخت گرمی کے باعث, تو اس میں سے اٹھنے والی لہریں بھی خشک ہو رہی تھی. یا منہ سے نکل پڑنا اصل میں ہوتا ہے کہ پیاس محسوس ہونا, خشک ہونا, کہ جو لہر جو موج نکلتی تھی پانی سے وہ بھی خشک ہو جاتی. اور سب تہ پر تھے سب نہنگ, نہنگ مگرمچھ کو کہا گیا ہے جو کہ دریائی یا سمندری مخلوقات میں بہت ہی خطرناک قسم کا جانور ہے. تہ پر تھے سب نہنگ مگر لبوں پر تھی جان.
کہ یہ تمام مگرمچھ جو سمندر یا دریا میں موجود تھے اپنی جان کو بچانے کے لیے تہ میں جا نشین ہوئے، لیکن وہاں بھی انہیں سکون نہیں ہے، وہاں بھی وہ اپنی زندگی بچانے کے لیے کچھ نہ کچھ کر رہے ہیں۔ پانی کا آگ گرمی روز حساب تھی، پانی کھول کے آگ کا نظارہ پیش کر رہا تھا، ابل رہا تھا، اور اس گرمی کو شاعر نے قیامت کی گرمی سے تشبیہ دیتے ہوئے کہا ہے کہ اس قدر گرمی زیادہ تھی، ماہی جو سیخ موج تک آئی۔ پانی آگ کا نظارہ پیش کر رہا ہے تو ماہی جو سیخ موج، یعنی سیخ موج سے مراد گرم پانی کے اندر سے اٹھنے والی جو لہر ہیں ان کو سیخ سے تشبیہ دی گئی ہے۔ سیخ موج تک آئی کہ جو مچھلی سطح سمندر سے اوپر لہروں تک آتی وہ ایسے بھن جاتی، ایسے جل جاتی کہ جیسے ایک کباب کو سیخ پر لگا کے آگ پہ پکایا جاتا ہے۔ تو شاعر نے اس پوری نظم کے اندر گرمی کے منظر کو خوبصورت طریقے سے بیان کیا ہے۔ اس بات کے اضافی شعر ہمارے پاس ہیں، بلبلے تھے کوئلے جلتے ہوئے اور پانی شرر فشا تھا بہت۔ دوسرا شعر ہے، تھا تپش سے فرات لاوا بنا ہوا، تہ پہ آئی تو بن گئی مچھلی۔ پیارے بچوں، آج ہم نے اس نظم کی تشریح کو مکمل کر لیا ہے۔ اس میں کسی بھی قسم کا کوئی مسئلہ ہو تو اس کے لیے آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد آپ نے اس کو اچھی طرح سے یاد کرنا ہے۔ یاد کرنے کے بعد آپ نے مجھے سنانا بھی ہے۔ اس کے بعد ہمارا لیکچر اختتام کو پہنچتا ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، میں آپ کا استاد اکرام اللہ۔ السلام علیکم والسلام۔